अस्सलाम वालेकुम। ओएस टीवी के साथ एक नए मौजू जिसका नाम है दज्जाल, फितना दज्जाल, उसके साथ हम हाजिर हैं। नाजरीन, दज्जाल के बयान की अहमियत उम्मत के अंदर कितनी रही है, इस बात का अंदाज़ा आप यूं भी लगा सकते हैं कि मुसलमानों के घरों में माएँ जहां अपने बच्चों को दीगर इस्लामी अकायद और बुनियादी तालीमात से आगाह करती रही हैं, उन्हीं में से एक दज्जाल का जिक्र भी है। आप जब छोटे होंगे तो बचपन ही से अपनी माओं की ज़बानी दज्जाल का खौफनाक किरदार आपके लाशऊर में बैठा दिया गया होगा। ये दर हकीकत उम्मत मुसलमा की माओं की वो तरबियत थी जो बच्चे को इस्लामी अकायद से हटने नहीं देती थी। लेकिन अब शायद सूरत हाल तब्दील हो रही है और जाहिली तहजीब ने आज की माओं को इस अहम जिम्मेदारी से काफ़ी हद तक गाफिल कर दिया है। नेज़ ये खुरूज दज्जाल की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि लोग दज्जाल के जिक्र को भूल जाएंगे। लिहाजा अगर आप फितना दज्जाल से खुद को और अपने घर वालों को बचाने का इरादा रखते हैं तो इस बात की अशद ज़रूरत है कि अपने घरों में दज्जाल के तस्करों को आम किया जाए, ताकि उनके आगोश में तरबियत पाने वाली नस्ल को अपने सबसे बड़े दुश्मन से बचपन से ही आगाही हासिल हो। नाज़रीन, दज्जाल के बारे में अहादीस बयान करने से पहले मुनासिब होता है कि दज्जाल के बारे में यहूदियों के नज़रियात और उनकी मौजूदा तहरीफ शुदा किताबों में बयान शुदा पेशन गोइयाँ बयान की जाएं, ताकि इस वक्त जो कुछ अमरीका और दीगर कुफ़ार यहूदियों के इशारों पर कर रहे हैं उसके पसे मंज़र और असल मकासद हम समझ सकें। दज्जाल के बारे में यहूदियों का ये नज़रिया है कि वो यहूदियों का बादशाह होगा, वो तमाम यहूदियों को बैतुल मुक़द्दस में आबाद करेगा और सारी दुनिया पे यहूदियों की हुकूमत कायम करेगा। और आपके इल्म में ये बात होनी चाहिए कि ये सब कुछ होना शुरू हो चुका है, ये सब हो रहा है। और आगे चलते हैं, दुनिया में फिर कोई खतरा यहूदियों के लिए बाकी नहीं रहेगा। तमाम दहशतगर्दों, तमाम यहूदी मुखालिफ कुव्वतों का खात्मा कर दिया जाएगा और हर तरफ अमन और अमान और इंसाफ का दौरा होगा। ये वो अपनी किताबों में लिख रहे हैं। जो दहशतगर्द खुद हैं वो इस दहशतगर्दी के बारे में लिख रहे हैं। बताइए ज़रा। इस तरह इसराइल की सारी कौमों को सारी दुनिया से जमा करेगा। इसराइल अपनी सारी कौमों को पूरी दुनिया से जमा करेगा, जहाँ कहीं भी वो जा बसे होंगे उनके अपनी सरजमीन पे जमा करेगा। और आजकल आपके इल्म में ये बात होनी चाहिए कि हर एक के लिए रोज़गार हासिल करना मुश्किल हो गया है। यहूदी जो पूरी दुनिया में भी जगह जगह मौजूद हैं, ईरान में मौजूद हैं, सऊदी अरबिया में मौजूद हैं और दूसरे ममालिक में मौजूद हैं, वो सब अब एक जगह जमा होना शुरू हो चुके हैं। इसी तरह हम बात करते हैं, साबिक अमरीकी सदर रैगिन ने 1983 में अमरीकी इसराइल पब्लिक फेजर कमेटी के डॉम टाइन से बात करते हुए कहा, आपको इल्म है कि मैं आपके कदीम पैगंबरों से रुजू करता हूँ जिनका हवाला कदीम सहीफे में मौजूद है और आर्मी गेडन इस सिलसिले में पेशन गोइयाँ अलामत भी मौजूद हैं। और मैं ये सोचकर हैरान होता हूँ कि क्या हम ही वो नस्ल हैं जो आइंदा हालात को देखने के लिए जिंदा हैं। यकीन कीजिए ये पेशन गोइयाँ यकीनी तौर पर इसी ज़माने को बयान कर रही हैं जिससे हम गुजर रहे हैं। आगे चलते हैं, तकदीर आलम के बारे में मसीह दज्जाल का ऐलान एक आलमगीर प्रेस कॉन्फ्रेंस से नशर होगा जिसे सैटेलाइट के जरिए टीवी पे दिखाया जाएगा। मुक़द्दस सरजमीन पर यहूदियों की वापसी को मैं इस तरह देखता हूं कि ये मसीह दज्जाल के दौर की आमद की निशानी होगी। ये बात कौन कर रहे हैं? साबिक सेनेटर अमरीकी मार्क हैटिल्ट। और आगे चलते हैं और हम आपको बताना चाहते हैं कि अमरीकी सदर निक्सन ने अपनी एक किताब लिखी थी, विक्ट्री विदाउट वॉर। 1999 तक अमरीका पूरी दुनिया के हुक्मरानों पे हुकूमत करेगा। यानी हुक्मरानों पे कैसे हुकूमत करेगा? वो उनको अपने कंट्रोल में लेके हुकूमत करेगा और ऐसा ही हो रहा है। और अमरीकियों को कौन बैक कर रहा है? यहूदी बैक कर रहे हैं पूरे। बल्कि ये समझ लीजिए कि उनकी जो डोरें हिलाई जा रही हैं वो यहूदियों की तरफ से हिलाई जा रही हैं। यहाँ मैं ईमान वालों के लिए की खिदमत में एक बात अर्ज कर दूं,
ہم اللہ کے دشمنوں کے عذاب بیان کر رہے ہیں تاکہ انہیں سمجھ میں آ جائے کہ وہ جس جنگ کو کوئی اہمیت ہی نہیں دے رہے ہیں، جس کو خطوں یا سیاست کا نام دے کر اپنا دامن بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، عالم کفر اس جنگ کو کس نظر سے دیکھتا ہے۔ امریکی صدر بش، سابقہ امریکی صدر بش نے عراق پہ حملے سے پہلے کہا تھا اس جنگ کے بعد ان کا مسیح موعود یعنی دجال آنے والا ہے۔ یہ بہت بڑی بات کی تھی اس نے۔ اس کے بعد ہم آپ کو اور بتاتے ہیں فتنہ دجال کی ہولناکی کا اندازہ کیا کہیے گا۔ فتنہ دجال کی ہولناکی کا اندازہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس فتنے سے پناہ مانگتے تھے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے سامنے اس فتنے کا تذکرہ فرماتے تو صحابہ کے چہروں کے خوف کے اثرات نمایاں ہو جایا کرتے تھے۔ فتنہ دجال میں وہ کون سی چیز تھی جس نے صحابہ کو ڈرایا، جانتے ہیں آپ لوگ؟ خوفناک جنگ یا موت کا خوف۔ ان چیزوں سے صحابہ کبھی ڈرنے والے نہ تھے۔ صحابہ جس چیز سے ڈرے وہ دجال کا فریب اور دھوکہ تھا، اور ہمیں بھی اسی سے ڈرنا چاہیے۔ کیا سچ ہے، کیا حق ہے، اس چیز کی ہمیں پہچان ہونی چاہیے، اور یہ پہچان بہت مشکل ہوگی۔ حدیثوں میں یہاں تک آتا ہے کہ دجال کی آمد سے پہلے کے سال دھوکے کے ہوں گے۔ آج میڈیا کے ذریعے دھوکہ کیا ہمیں نہیں دیا جا رہا؟ حق کو چھپایا جا رہا ہے کیا نہیں چھپایا جا رہا؟ اسی طرح آگے چلتے ہیں، آپ کو اور مزید معلومات دیتے ہیں دجال کے بارے میں۔ ایک آیت ہے ام حسب الذین فی قلوبہم مرض ان لن یخرج اللہ اضغانہم۔ ترجمہ، کیا جن کے دلوں میں کھوٹ ہے وہ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ اللہ ان کے دلوں میں چھپے ہوئے کینے کو ظاہر نہیں کرے گا، بلکہ اللہ ضرور ان کے کینے اور حسد کو ظاہر کر کے رہے گا۔ ہر ملک میں یہود کے ذریعے چلائی جانے والی جماعتیں اب یہودیوں کے مفادات میں ایک زبان ہو جائیں گی اور بہت سی ایک دوسرے میں ضم ہو جائیں گی۔ آذان ہو رہی ہے اس لیے ہم تھوڑا رک گئے ہیں۔ اسی طرح آگے چلتے ہیں، ایک اور حدیث کا ترجمہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ حضرت عمیر رحمت اللہ ابن ہانی سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب لوگ دو خیموں میں تقسیم ہو جائیں گے، ایک اہل ایمان کا خیمہ جس میں بالکل نفاق نہیں ہوگا، دوسرا منافقین کا خیمہ جن میں بالکل ایمان نہیں ہوگا، تو جب وہ دونوں اکٹھے ہو جائیں یعنی اہل ایمان ایک طرف اور منافقین ایک طرف، تو تم دجال کا انتظار کرو، آج آئے یا کل آئے۔ فائدہ، اللہ رب العزت کی حکمتیں بہت نرالی ہیں، وہ جس سے چاہے کام لے لیتا ہے۔ مسلمان خود تو یہ دونوں خیمے مومن اور منافق والا نہ بنا سکے، البتہ اللہ نے کفر کے سردار کے ذریعے یہ کام کروا دیا۔ یہودیت کے خادم سابق صدر بش نے خود اعلان کر دیا تھا کہ کون ہمارے خیمے میں ہے، کون ایمان والوں کے خیمے میں رہنا چاہتا ہے۔ کافی بڑی تعداد جو ان دونوں خیموں میں شامل ہو چکی، ابھی کچھ باقی ہیں، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رب یہ کام مکمل فرمائے گا اور ضرور فرمائے گا۔ آگے چلتے ہیں، ہم آپ کو یہودیت کے بارے میں کچھ اور بات بتاتے ہیں کہ ہر ملک میں یہود کے ذریعے بہت ساری اسکیمیں چلائی جاتی ہیں اور بہت سارے مسلمانوں کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے پروپیگنڈے کیے جاتے ہیں، ان کو سنہرے خواب بھی دکھائے جاتے ہیں۔ ایک اور روایت آپ کو بتاتے ہیں کہ ربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت کے بارے میں جس چیز سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں وہ گمراہ کرنے والے قائدین ہیں۔ دجال کے وقت ان کی کثرت ہوگی اور یہ قائدین دجالی قوتوں کے دباؤ یا لالچ میں آ کر خود تو حق سے منہ موڑ لیں گے، اپنے ماننے والوں کو بھی حق سے دور کرنے کا سبب بنیں گے۔ کیا ایسا نہیں ہو رہا؟ کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ ہم اگر معائنہ کریں آج کے دور کا تو یہی سب کچھ تو ہو رہا ہے۔ دجال کے بارے میں، دجال کے جو حمایتی ہیں ان کی حمایت کرنے کے لیے ہم پہ زور دیا جا رہا ہے۔
ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا بیان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے پہلے 3 سال ہوں گے جن کی تفصیل یہ ہے. پہلے سال آسمان اپنی 1/3 بارش روک لے گا, زمین اپنی 1/3 پیداوار روک لے گی. دوسرے سال آسمان اپنی 2/3 بارش روک لے گا اور زمین بھی اپنی 2/3 پیداوار روک لے گی. اور تیسرے سال آسمان اپنی مکمل بارش روک لے گا اور زمین اپنی پوری پیداوار روک لے گی. لہٰذا خر والے اور داڑھ والے مویشی سب مر جائیں گے. یعنی قحط سالی کی وجہ سے ہر قسم کے مویشی ہلاک ہو جائیں گے. کتنی خطرناک انفارمیشن ہے یہ جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے, اور ہمیں اس بارے میں بالکل سوچنا چاہیے کہ یہ آگے آنے والے حالات میں کیا ہونے جا رہا ہے. مسلم شریف کی ایک اور روایت ہے, دجال کی ایک آنکھ بیٹھی ہوئی ہوگی جیسے کسی چیز پہ ہاتھ پھیر کر اس کو پچکا دیا جاتا ہے. دوسری آنکھ پر موٹا دانہ ہوگا, پھلی ہوگی. اس کی آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا جو ہر مومن خواہ پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو اس کو پڑھ لے گا. غور کیا جائے جو مومن ہوگا وہ پڑھ لے گا. ایک اور روایت میں یہ بھی ہے کہ اس کے ساتھ 2 فرشتے ہوں گے جو اس کے ساتھ 2 نبیوں کی صورت میں ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں چاہوں تو ان نبیوں کے اور ان کے باپوں کے نام بھی بتا سکتا ہوں. ان میں سے ایک اس سال دجال کے دائیں طرف ہوگا, ایک بائیں طرف. یہ آزمائش ہوگی. دجال کہے گا میں تمہارا رب نہیں ہوں, کیا میں زندہ نہیں کر سکتا؟ اتنا خطرناک یہ فتنہ ہوگا. اچھا, دجال کے وقت بہت سے لوگ جو اپنا ایمان ڈالر اور دنیاوی حسن کے بدلے بیچ چکے ہوں گے, جنہوں نے ایمان کو چھوڑ کر دنیا کو اختیار کر لیا ہوگا, جنہوں نے اللہ کے نام پر کٹنے کے بجائے دجال کی طاقت کے سامنے سر جھکا دیا ہوگا, تو وہ اس کا کفر نہیں پڑھ پائیں گے بلکہ اس کو وقت کا مسیحا, انسانیت کا نجات دہندہ ثابت کرنے کی بھرپور کوشش میں لگے رہیں گے. یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے آپ کو. اچھا, دجال کا فتنہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ وسیع ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس محفل میں بھی دجال کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس محفل میں بھی دجال کا بیان فرماتے تھے وہاں صحابہ پر خوف طاری ہو جاتا تھا اور صحابہ رونے لگتے تھے. لیکن کیا وجہ ہے آج مسلمان اس کے بارے میں کچھ فکر ہی نہیں کرتے بلکہ مذاق میں ٹال دیتے ہیں باتیں کہ جب آئے گا جب دیکھ لیں گے, ابے تو ہی تو دجال ہے. اس طرح کے جملے سننے کو ملتے ہیں. اور ایک جگہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ دجال کے بارے میں کچھ شعر پڑھ کے سناتے ہیں آپ کو. یہ سب پڑھ کر پریشان ہو گئے کیا, کسی کے دھیان میں تم کھو گئے ہو کیا, ابھی کچھ دیر پہلے تک یہیں تھے زمانہ ہو گیا تم کو گئے کیا. حضرت عمران بن حسیس رضی اللہ تعالیٰ کا بیان ہے کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا آدم کی پیدائش اور روز قیامت کے درمیان ایک بہت بڑا فتنہ ظاہر ہوگا. وہ فتنہ کیا ہوگا؟ یہی دجال. اور اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہر جمعے سورہ القاف کی تلاوت کیا کریں, اس کو پورا پڑھا کریں. اگر پورا نہیں پڑھ سکتے تو شروع کی اور آخر کی 10 آیتیں پڑھا کریں. اور ایک اور بات آپ کو بتانی ہے کہ وہ ہے پانی. پانی کا ذکر ہے جہاں تک ممکن ہے کہ ابھی لوگوں کی سمجھ میں نہ آئے. پانی کے بارے میں دجال کی کیا جنگ ہو سکتی ہے؟ پانی ہر جگہ مل جاتا ہے, رائٹ. اس کو سمجھنے کے لیے اس وقت دنیا میں پانی کی صورتحال کو سمجھنا ہوگا. دنیا میں پینے کا پانی, پورٹیبل واٹر کے دو بڑے ذخیرے ہیں. برفانی پہاڑ جس کے ذخائر 28 ملین کیوبک کلومیٹر ہیں. زیر زمین پانی کے ذخائر 8 ملین کیوبک کلومیٹر ہیں. اسی طرح دنیا میں موجود پینے کے پانی کی بڑی تعداد برف ہوتی ہے جو پگھل کر مختلف دریاؤں کے ذریعے انسانوں تک پہنچتی ہے, جبکہ زیر زمین پانی اس کے مقابلے میں کم ہوتا ہے. برف کے یہ ذخیرے انٹارکٹیکا اور گرین لینڈ میں زیادہ. ان دونوں جگہوں پر کسی مسلم ملک کا کوئی حق نہیں. اب رہے زیر زمین پانی کے ذخائر, تو اس میں بھی 2 قسم کے علاقے ہوتے ہیں, ایک ہموار علاقے, دوسرے پہاڑی علاقے. ہموار علاقوں میں شہروں میں پینے کے پانی پر قبضہ کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے, کیونکہ شہروں میں پانی کا تمام انحصار کسی جھیل یا سرکاری ٹیوب ویل سے پائپ لائن کے ذریعے آنے والے پانی پر ہی ہوتا ہے. لہٰذا شہری لوگ پانی کے لیے
मुकम्मल तौर पर वहाँ की इंतज़ामिया के रहम व करम पर होंगे। अल्लाह बचाए हमें ऐसे फितने से। मुस्तकबिल में दुनिया में पानी पर जंगों की अफवाहें तो सुनते ही रहे होंगे आप। इसराइल का उर्दन, फ़लस्तीन, लबनान और शाम के साथ, तुर्की का इराक के साथ और भारत का पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ पानी के बारे में बहुत पुराना तनाज़ा चल रहा है जो ज़िंदगी और मौत की हैसियत रखता है। यहूद और हनूद दोनों की ही ये फितरत है कि वो सिर्फ खुद जीने पर इक्तिफा नहीं करते बल्कि पड़ोसी को मिटाकर जीने के नज़रिए पर यकीन रखते हैं। और आजकल जो भारत में हो रहा है वो एक अलग मौजू है, उसके बारे में भी इंशाअल्लाह बात करेंगे। ग़ज़वा हिंद के बारे में भी बात होगी इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान के अक्सर बड़े दरिया भारत से आते हैं। भारत इन पर डैम बना रहा है। चनाब पे बगला डैम भारत मुकम्मल कर चुका है बहुत पहले ही। नियरबिक किशन गंगा डैम बना रहा है जो कि तकरीबन मुकम्मल ही हो चुका है, और बहुत सारे डैम वो बना रहा है। आपको बताते चलें, साल 2003 को पानी का आलमी साल करार दिया गया था। ताज़ा पानी की तारीफ यह है कि वो पानी जो कसीरुल कवी कंपनियों के ज़रिए से हासिल किया जाए, उसके तहत इंतहाई ज़ोर व शोर से इस बात का प्रोपेगेंडा किया गया कि दुनिया से पीने का पानी ख़त्म हो रहा है। नेस्ले मिनरल वाटर का बढ़ता हुआ इस्तेमाल इसी प्रोपेगेंडे का असर है। ताज्जुब है इन पढ़े लिखे लोगों की अक्लों पर जो पहाड़ी इलाकों में साफ शफाफ चश्मों का पानी छोड़कर वहाँ भी बोतलों में बंद पुराना पानी इस्तेमाल करते हैं। हालांकि चश्मों का पानी सिर्फ पानी ही नहीं बल्कि इसमें पेट के अमराज से शिफा भी है। इसके जवाब में कहा जाता है जी डॉक्टरों ने कहा है। अरे डॉक्टर किसके तहत काम कर रहे हैं? आलमी इदारा है WHO जिसके तहत ये डॉक्टर काम कर रहे हैं। अब आ जाते हैं दज्जाल कहाँ से निकलेगा। हज़रत इसहाक बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है, उन्होंने फरमाया मैंने अनस इब्न मालिक को फरमाते हुए सुना है कि अस्फहान के 70,000 यहूदी दज्जाल के पैरोकार होंगे जिनके जिस्मों पर सब रंग की चादरें या जुब्बे होंगे। जैसा कि पहले बता चुके, इसराइल के अंदर रेशम से एक ख़ास किस्म का लिबास तैयार किया जा रहा है जो उनके मजहबी पेशवा दज्जाल के आने पर पहनेंगे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए तो मैं उस वक्त बैठी हुई रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोने का सबब पूछा। मैंने कहा या रसूल अल्लाह दज्जाल याद आ गया। इस पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर वो मेरी ज़िंदगी में निकला तो मैं तुम्हारी तरफ से ही काफ़ी हूँगा, अगर दज्जाल मेरे बाद निकला तो फिर भी तुम्हें खौफ ज़दा होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसका झूठा होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो काना होगा, तुम्हारे रब काना नहीं, वो अस्फहान के एक मकाम यहूदिया से निकलेगा। दज्जाल के बारे में आता है कि उसके साथ जो गुरु होगा, उसके जो गुरु होगा उनके चेहरे फूली हुई ढाल की मानित होंगे। क्या वाकई इनके चेहरे ऐसे होंगे या फिर इन्हें अपने चेहरों पे कोई ऐसी चीज़ पहन रखी होगी जिसकी वजह से वो ऐसे नज़र आ रहे होंगे। इस हदीस में खुरासान को दज्जाल के निकलने की जगह बताया गया है। दज्जाल का खुरूज पहले रिवायत में अस्फहान, उसके रिवायत में खुरासान से बताया गया। इसमें कोई तारुज़ नहीं क्योंकि अस्फहान ईरान का एक सूबा है और ईरान भी पहले खुरासान में शामिल था। खुरासान के बारे में इस लश्कर का बयान गुजर चुका है जो इमाम मेहदी की हिमायत के लिए आएगा। हज़रत इमाम मेहदी के लश्कर के आसार अगर हम पूरे खुरासान में तलाश करें तो वो सिर्फ अफ़गानिस्तान में ही नज़र आते हैं। अल्लाह हम सबको दज्जाल के फितने से महफूज रखे। आने वाले दिनों में हम और मज़ीद वीडियो बनाएंगे और आज के जो मुफस्सिर हैं जैसे औलिया मकबूल जान हो गए, डॉक्टर शाहिद मसूद हो गए, इन लोगों के तज़्ज़ियों का जिक्र करेंगे। इनके तज़्ज़िये क्या है ये भी हदीसों से लेके आपको बता रहे होते हैं बातें मुख्तलिफ़ किस्म की, लेकिन कोई हतमी तारीख नहीं दे सकता। कोई कह रहा है कि 2030 इसके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साल है और उससे में वर्ल्ड वॉर 3 भी हो सकती है। वर्ल्ड वॉर 3 के लिए तो पहले ही ग्रोह एक दूसरे के में बहुत सारे ग्रोह में तकसीम हो चुकी है दुनिया। कोई रूस के ब्लॉक के साथ है, कोई अमेरिका के ब्लॉक के साथ है
کچھ ممالک روس کے بلاک کے ساتھ ہیں، کچھ ممالک اسلامی ممالک کی بات کر رہا ہوں وہ مسلمان روس کے ساتھ ہیں، کچھ امریکہ کے ساتھ ہیں۔ مسلمانوں میں بھی تفریق ہو چکی ہے، اور یہ تفریق اسلام کی بنیاد پر نہیں ہے، حق کی بنیاد پر نہیں ہے، یہ مفادات کی بنیاد پر ہے، اور سب سے زیادہ مفادات کو اہمیت دی جا رہی ہے اس وقت، کیونکہ فتنوں کا دور ہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، کیا حالات پیش نظر کیا حالات ہوتے ہیں۔ ابھی تو کرونا نے ہی جان نہیں چھوڑی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی سازش ہے۔ جس طرح اس کو بتایا جا رہا ہے، جس طرح اس کو پھیلایا جا رہا ہے، اس میں حقیقت تو موجود ہے، حقیقت سے انکار نہیں، لیکن اس کو جو بڑھایا چڑھا کے پیش کیا جا رہا ہے اس میں سوال اٹھائے جا سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔